अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक जिनज़ादे के जाल में फंस जाने वाली दोशीज़ा की भयानक रोदाद। मुसलसल चीखने की आवाज़ सुनकर घर के सारे लोग दौड़ते हुए उसके कमरे में आए तो देखा कि वो मुंह पर हाथ रखे चीखे जा रही थी। उसकी आंखें खौफ और दहशत से फटी हुई थीं। ऐसा लग रहा था जैसे उसने बहुत खौफनाक और डरावना मंजर देख लिया हो। क्या हुआ रानिया बेटी? उसकी माँ हाँफते कांपते उसके पास आई और उसको सीने से लगा लिया। वो मुझे ले जाएंगे, मुझे मार डालेंगे अम्मा, खुदा के लिए अम्मा मुझे उनसे बचा लो। रानिया माँ के सीने से लगी हिचकियाँ लेकर रोने लगी। कुछ नहीं होगा बेटा, मैं तुम्हारे पास हूँ। क्या तुमने कोई डरावना ख्वाब देख लिया है? फातिमा बेगम ने उसे सीने से लगाए हुए कहा। नहीं अम्मा, ये ख्वाब नहीं, वो वाकई मुझे अपनी दुनिया में ले जाएंगे और मुझे मार डालेंगे। अम्मा मुझे उनके साथ नहीं जाना, मुझे उनसे खौफ आता है। रानिया मुसलसल रोई जा रही थी। अच्छा बेटी तू रो मत, मैं तेरे पास ही सो जाती हूँ। ये कहते हुए फातिमा बेगम उसके पास ही लेट गई और उसके बालों में उंगलियां फेरने लगी। थोड़ी देर में रानिया गहरी नींद की आगोश में जा चुकी थी। रानिया अपने वालिदैन की बहुत लाडली थी। 2 भाइयों की अकलौती बहन थी, इसलिए सब उससे बहुत प्यार करते थे। अगर माँ बाप की आंखों का तारा थी तो भाई भी उस पर जान छिड़कते थे, उसकी हर फरमाइश खुशी खुशी पूरी करते। इस वजह से वो थोड़ी जिद्दी भी हो गई थी। जिस गांव में उनकी रिहाइश थी, उनके घर के नज़दीक ही एक बहुत पुराना और खस्ता हाल मंदिर था। लोग उस मंदिर के करीब जाने में भी खौफ महसूस करते थे। इस मंदिर के बारे में मशहूर था कि अक्सर औकात इस मंदिर के अहाते में एक नौजवान लड़की की मौत वाक़ई हो जाती है। मंदिर के अहाते में एक बहुत कदीम आम का दरख्त भी था। जूं जूं रानिया शऊर की सीढ़ियां चढ़ती गई, उसे भी निहायत सख्ती से उस मंदिर से दूर रहने का कहा गया था, लेकिन रानिया को इन बातों पर कतई यकीन नहीं था। एक दिन अपनी सहेलियों के साथ घूमते फिरते वो उस मंदिर के सामने आ निकली। गर्मियों का मौसम होने की वजह से आम का पेड़ आमों से लदा पड़ा था। पीले पीले रंग के लटके हुए आमों को देखकर उसके मुंह में पानी भर आया। मैं अभी बहुत से आम तोड़कर लाती हूँ, फिर मिलकर खाएंगे। रानिया ने ये कहते हुए मंदिर के दरवाजे की तरफ कदम बढ़ा दिए। उसकी सहेलियों ने उसे बहुत मना किया, लेकिन वो सुनी अनसुनी करती हुई मंदिर में दाखिल हो गई। आम के पेड़ के नज़दीक जाकर उसने बहुत सारे आम तोड़ लिए और अपने आंचल में भरकर जूं ही वो वापसी के लिए मुड़ी तो उसने पेड़ में से आवाज़ सुनी, जैसे कोई किसी दूसरे से मुखातिब होकर कह रहा हो, हाँ सागवान, ये वही लड़की है, अब तुम आसानी से अपनी मंजिल को पालोगे। इस आवाज़ ने किसी और से मुखातिब होकर कहा। ये आवाज़ें उसी दरख्त से आ रही थीं जहाँ से उसने बहुत सारे आम तोड़े थे। इन आवाज़ों को सुनकर वो थोड़ी खौफजदा हो गई और जल्दी से वापसी के लिए मुड़ गई। अब तो ये हर रोज़ होने लगा। हर रात सोते में वो चीखने लगती। उसकी माँ उसकी हालत से बहुत परेशान थी। इस रात तो हद हो गई। उन्हें अभी सोए कुछ ही देर हुई थी कि रानिया की लर्ज़ा खेज चीख और उसके बाद कमरे से आती अजीब व गरीब आवाज़ को सुनकर वो सब रानिया के कमरे की तरफ दौड़े। जो ही उन्होंने दरवाज़ा खोला तो उनके होश उड़ गए। कोई था जो बहुत तेज़ी से दरवाज़ा खोलते ही उनकी नज़रों के सामने से गायब हो गया था। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर रानिया अपने पलंग से तीर की मानिंद उठी और माँ के गले से झूल गई। रानिया बेटी, क्या हुआ तुम्हें? कुछ तो बताओ, और ये कैसी आवाज़ थी? यहाँ कोई था कमरे में क्या? इससे पहले रानिया कुछ बताती, वो माँ के गले लगे हुई बेहोश हो गई। गांव में कुछ रोज़ पहले ही एक बुजुर्ग आए थे। वो बुजुर्ग बहुत पहुँचे हुए थे। लोग उन्हें शाजी कहते थे। फातिमा बेगम ने लोगों से उनकी काफ़ी तारीफ सुनी तो उनके पास जाने का फैसला कर लिया। दूसरे दिन वो उन बुजुर्ग के पास पहुंची। बहुत सारे लोग बैठे थे और अपने मसाइल का जिक्र कर रहे थे। अपनी बारी आने पर वो रानिया के हमरा शाजी के सामने गईं। शाजी शक्ल से ही अल्लाह वाले लग रहे थे। उनके चेहरे पर नूर ही नूर था, माथे पर निशाने इबादत भी था। वो बुजुर्ग बहुत गौर से रानिया को देख रहे थे। फातिमा बेगम ने जो ही कुछ कहने के लिए मुंह खोला तो शाजी ने हाथ के इशारे से मना कर दिया और बोले, हम जानते हैं कि आपकी बेटी के साथ क्या मसला है। मेरे मोकलों के मुताबिक आपकी बेटी इस वक्त सागवान चक्कर में फंस चुकी है और इसका बचना बहुत मुश्किल है। और चूंकि आपकी बेटी अमावस की रात पैदा हुई थी, इसलिए वो इसे किसी भी सूरत नहीं छोड़ेंगे।
بابا جی مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، یہ ساگوان چکر کیا ہے؟ آخر مسئلہ کیا ہے؟ فاطمہ بیگم نے پریشانی سے کہا۔ شاہ جی کچھ دیر خاموش رہے، پھر بولے، آج سے تقریباً 100 سال پہلے کی بات ہے۔ شہنشاہ جنات کے بیٹے ساگوان کو ایک آدم ذاتی اتنی پسند آ گئی کہ وہ اس سے شادی پر تل گیا۔ وہ چونکہ لڑکی کے پاس ایک نہایت خوبصورت نوجوان کے روپ میں جاتا تھا، اس لیے وہ لڑکی جس کا نام مناشا تھا وہ بھی اس پر مر مٹی۔ اس لڑکی کا دل جیتنے کے بعد ساگوان نے اسے اپنی حقیقت بتا دی کہ اصل میں وہ ایک جن زادہ ہے۔ وہ لڑکی مناشا چونکہ اس جن زادے پر دل و جان سے فریفتہ تھی، اس لیے دونوں نے شادی کا فیصلہ کر لیا۔ مناشا نے ساگوان کی حقیقت سے واقف ہونے کے باوجود بھی اس کی دنیا میں جانے سے انکار نہیں کیا۔ جب وہ دونوں جنات کے قبیلے میں پہنچے تو وہاں تو بھونچال آ گیا۔ ایک جن زادے کا کسی آدم ذاتی سے شادی کرنا انہیں اپنی توہین لگا، بلکہ ناممکن تھا۔ سب جنات نے شہنشاہ جنات سے ساگوان کو اپنے مطالبے سے باز رہنے کے لیے کہا، لیکن چونکہ وہ شہنشاہ جنات کا اکلوتا اور لاڈلا بیٹا تھا، اس لیے اس نے بھی اپنے بیٹے کی حمایت کی، تو مجبوراً سب کو خاموش ہونا پڑا۔ چونکہ جن زادے اور آدم زادی کا ملاپ ممکن نہیں، تو اس کے لیے ضروری تھا کہ مناشا ایک خاص منتر پڑھے۔ اس منتر کے بعد اس لڑکی کو ایک خاص مشروب دیا جانا تھا جس میں سانپ کا زہر ملا ہوا تھا۔ منتر پڑھنے کے بعد جب وہ لڑکی مشروب پیتی تھی تو اس پر زہر کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا، اور پھر وہ آہستہ آہستہ اس کی عادی ہوتی چلی گئی۔ 1 مہینہ اس کو یہ مشروب پینا تھا، اس کے بعد وہ اس قابل ہو جاتی کہ جن زادے سے شادی کر سکے۔ 29 راتیں پوری ہو چکی تھیں، لیکن آخری رات میں لڑکی کسی وجہ سے مشروب پینے سے پہلے منتر پڑھنا بھول گئی اور اس نے وہ زہر والا مشروب پی لیا۔ منتر پڑھے بغیر زہر والا شربت پیتے ہی وہ لڑکی موت کے منہ میں چلی گئی۔ اس شربت میں یہ صفت تھی کہ لگاتار وہ شربت پینے کے بعد اس لڑکی مناشا کے جسم میں ایک خاصیت پیدا ہو گئی تھی کہ اس کا جسم مرنے کے بعد بھی خراب نہیں ہو سکتا تھا۔ مناشا کی موت کے بعد ساگوان تو صدمے سے پاگل ہو گیا۔ کچھ عرصہ خود فراموشی کی حالت میں رہنے کے بعد جب وہ کچھ نارمل ہوا تو اسے ایک بوڑھے جن کا خیال آیا جو اس کی کچھ نہ کچھ مدد کر سکتا تھا۔ چونکہ ساگوان مناشا کو دوبارہ زندہ دیکھنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے اس بوڑھے جن سے ملاقات کی اور اسے اپنی مدد کرنے کے لیے کہا۔ بوڑھا جن راضی ہو گیا۔ اس نے ساگوان کو بتایا کہ اگر 11 آدم ذاتیوں کو جو اماوس کی رات پیدا ہوئی ہوں، ان کا خون اگر مناشا کے ماتھے پر ٹپکایا جائے تو وہ دوبارہ زندہ ہو سکتی ہے، اور اس طرح وہ زندہ ہونے کے بعد تم سے شادی بھی کر سکتی ہے۔ اس جن نے ساگوان کو ایک منتر بتایا کہ کسی بھی ایسے مندر میں جس کے احاطے میں آم کا پیڑ ہو، یہ منتر پڑھ کر اس درخت پر پھونک دینا۔ اس منتر میں ایسی کشش ہوگی کہ ہر وہ لڑکی جو اماوس کی رات پیدا ہوئی ہو خود بخود کھنچتی چلی آئے گی، اور اگر اس نے اس درخت سے آم توڑ کر کھا لیے تو وہ آسانی سے تمہارے قبضے میں آ جائے گی۔ یہ کہہ کر اس بوڑھے جن نے اسے جانے کی اجازت دے دی۔ ساگوان بہت خوش تھا۔ اس نے انسانی دنیا میں جا کر اس طرح مندر کی تلاش کرنا شروع کر دی، اور آخر کار وہ مندر اسے نظر آ ہی گیا جو اسی گاؤں میں تھا جہاں پر رانیاں رہتی تھی۔ اس نے فوراً وہ منتر پڑھا اور آم کے درخت پر پھونک دیا۔ اس وقت سے لے کر اب تک وہ 10 لڑکیوں کا شکار پہلے ہی کر چکا تھا، اور اس کا آخری شکار آپ کی بیٹی رانیہ ہے، جس کا خون مناشا کے ماتھے پر ٹپکانے سے وہ دوبارہ زندہ ہو جائے گی، اور پھر اس طرح وہ دونوں شادی کر لیں گے۔ شاہ جی خدا کے لیے میری مدد کریں، کچھ تو ایسا طریقہ ہوگا نا جس سے میری بیٹی ان کے چنگل سے بچ جائے۔ فاطمہ بیگم نے روتے ہوئے شاہ جی سے کہا۔ شاہ جی نے کچھ دیر آنکھیں بند کیں اور مراقبے میں گئے، پھر آنکھیں کھولی تو کہنے لگے، میرے موکلوں کے مطابق صرف ایک طریقہ ہے جس سے آپ کی بیٹی کی جان بچ سکتی ہے۔ وہ کون سا طریقہ ہے مجھے بتائیں، میں ہر حالت میں اس پر عمل کروں گی۔ فاطمہ بیگم نے گڑ گڑاتے ہوئے کہا۔ شاہ جی نے اسے ایک تعویذ دیتے ہوئے کہا، آپ ایسا کرنا، یہ تعویذ لڑکی کے کمرے میں کسی ایسی جگہ رکھنا جہاں لڑکی کی نظر نہ پڑے، اور وہ اس تعویذ کو کبھی چھو نہ پائے۔ اگر ان 7 دنوں کے اندر اس نے تعویذ کو چھو لیا تو پھر تو اس کو دنیا کی کوئی طاقت اس جن زادے سے نہیں بچا سکے گی۔ یہ 7 دن آپ کی بیٹی رانیہ کی زندگی کے لیے بہت اہم ہے، ورنہ پھر وہی ہوگا جو وہ جن زادہ چاہے گا۔ شاہ جی نے تفصیل سے آگاہ کرتے ہوئے فاطمہ بیگم سے کہا۔ فاطمہ بیگم نے وہ تعویذ فوراً لیا اور گھر آ کر رانیہ کے کمرے میں پڑے میز کے نیچے رکھ دیا، کیونکہ وہاں رانیہ کی نظر نہیں پڑ سکتی تھی۔ چوتھے دن رانیہ کی سہیلی کی شادی تھی۔ وہ خوشی خوشی شادی میں جانے کے لیے تیار ہو گئی۔
کانوں میں جھمکا ڈالتے ہوئے اچانک جھمکا اس کے ہاتھ سے نیچے گر گیا اور پاس پڑی میز کے نیچے چلا گیا۔ تو وہ جلدی سے جھکی اور ہاتھ آگے کر کے جھمکا اٹھانا چاہا، لیکن اس جگہ تک اس کا ہاتھ نہیں پہنچ پایا۔ رانیہ بیٹی جلدی کرو، دیر ہو رہی ہے، بار بار تمہاری سہیلی کا بلاوا آ رہا ہے۔ ماں کی آواز پر اس نے جی اماں کہا اور میز کو زور سے پیچھے کی طرف کھسکا دیا، اور جھمکا اٹھانے کے لیے جیسے ہی جھکی تو دیکھا کہ جھمکا تعویذ کے نزدیک پڑا تھا۔ جھمکا اٹھاتے ہوئے اس کی نظر تعویذ پر پڑی تو اس نے تعویذ کو اٹھا کر غور سے دیکھنا شروع کر دیا۔ جب کافی دیر ہو گئی اور رانیہ کمرے سے نہ نکلی تو فاطمہ بیگم خود کمرے کی طرف چل پڑی۔ کمرے میں جا کر دیکھا تو رانیہ کمرے میں موجود نہیں تھی۔ اچانک ان کی نظر میز پر پڑی تو وہ ٹھٹک گئی۔ میز اپنی جگہ سے ہٹی ہوئی تھی اور اس کے جو نیچے تعویذ رکھا ہوا تھا وہ اب میز کے اوپر پڑا تھا، جس کا صاف مطلب تھا کہ رانیہ نے میز کے نیچے سے اس تعویذ کو اٹھا کر اپنے ہاتھ پر رکھ لیا تھا۔ فاطمہ بیگم کو ساری بات سمجھ تو آ گئی، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ ان کی بیٹی ساگوان چکر کا شکار ہو چکی تھی۔ آخر کار وہ جنزادہ ساگوان، جو کہ آدمزادی مناشا کے عشق میں مبتلا تھا، 11 اماوس کی رات میں پیدا ہوئی لڑکیوں کو قربان کر کے اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکا تھا۔ رانیہ کی ماں روتی پیٹتی اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بیٹھتی چلی گئی، کیونکہ انہیں یقین ہو گیا تھا کہ اب میری بیٹی دوبارہ کبھی گھر واپس نہیں آ سکتی۔